हेलो ट्रेडर्स, कैसे हैं आप लोग सब। ट्रेडर्स, आपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का तो सुना होगा। जैसे कि यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर जाती है तो आप ये वाली जगह को एज अ सपोर्ट जो है वो मार्क कर लेते हो, और जहाँ से मार्केट जो है वो रिवर्स होती है वो हमारा जो है वो रेजिस्टेंस पॉइंट होता है। अब ये चीज़ हम मैनुअली भी कर सकते हैं, लेकिन मैनुअली करने में समटाइम्स इस तरह से होता है कि ये वाला जो एरिया है, ये वाला हमने रेजिस्टेंस मार्क किया हुआ होता है और ये वाला जो एरिया है वो सपोर्ट मार्क किया होता है। लेकिन मार्केट समहाउ इस तरह करती है कि ये हमारा रेजिस्टेंस एरिया होता है, हमने यहाँ पे अपना एक ट्रेड सेटअप बनाया हुआ होता है शॉर्ट का, जो कि हमारा ट्रेड सेटअप शॉर्ट का ये होता है, इससे ऊपर स्टॉप लॉस और ये वाला जो है हमारा एक टारगेट एरिया होता है। लेकिन समटाइम्स मार्केट जो है वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस को जो है वो ब्रेक करके जो है वो ऊपर ले जाती है और हमें इवेंचुअली वो लॉस हो जाता है। तो आज हम ऐसे इंडिकेटर की बात करेंगे जो हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो है वो ऑटोमेटिकली बना के देगा, जहां हमें स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट की वजह से पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट, या जिसे आप जो है ऑर्डर ब्लॉक भी कह सकते हैं, वो इस इंडिकेटर की हेल्प से होगा। तो चलिए इस इंडिकेटर को चल के देखते हैं कि कौन सा इंडिकेटर है। तो मैं जो है वो ट्रेडिंग व्यू यूज़ कर रहा हूँ, बिटकॉइन है, 15 मिनट का चार्ट है ये। तो ट्रेडर्स, आपको इंडिकेटर सेक्शन में आना है और यहाँ पे लिखना है फ्लूट ट्रेड। ये देखें ट्रेडर्स, यहाँ पे ये इंडिकेटर है फ्लूट ट्रेड्स एसएमसी लाइट के नाम से। इसको ओपन कर लेना है, ये बिल्कुल फ्री है। और इसकी एक छोटी सी सेटिंग है, वो आप देख लें कि ये सेटिंग में आएंगे और ये 2.5 की जगह इसको हम 10 कर देंगे। तो उसके बाद आपको देखें, मैं आपको बताता हूँ यहाँ से करना किस तरह से। अगर आप बाय साइड की तरफ आते हो तो ट्रेडर्स, यहाँ पे ये जो ग्रीन सा बार आपको नज़र आ रहा है ना, ये है हमारा पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट। ये देखें, ये छोटा सा हमें मेंशन भी हुआ हुआ है यहाँ पे पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट। ये पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है, ये पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है। तो ट्रेडर्स, अब आप देखें कि जब भी मार्केट जो है वो ड्रॉप होके इस लेवल पे आएगी तो ये एक पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो जनरेट करके देगा आपको। अब ये ग्रीन कलर का बार जो है वो बुलिश का है और रेड कलर का बार जो होगा वो हमारा बेरिश होगा। लेकिन अभी जो है ये बिटकॉइन के अंदर जो है वो हमें बुलिश और ग्रीन बार के सिग्नल्स दे रहा है, तो हम जो है वो एंट्री इसी तरह करेंगे। अब देखें, ये हमारा लास्ट एक टॉप था जिसके बाद मार्केट सीधा यहाँ पे नीचे आया है। तो ट्रेडर्स, हम यहाँ पे देखें अपनी लॉन्ग की एंट्री को यहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे जब मार्केट एक लो लेके एक बुलिश कैंडल हमें बना के देगा। प्रीवियस लो के नीचे हमारा होगा स्टॉप लॉस, और ये जो मैक्सिमम हाई मार्केट ने बनाया है इसके थोड़ा सा नीचे हम अपना ट्रेड को क्लोज करके रख सकते हैं। अ, तो देखें ट्रेडर्स, यहाँ पे एक हमें एक अच्छी एंट्री मिली है कि हमने यहाँ पे एंट्री ली, स्टॉप लॉस रखा और अपना टारगेट हमने रखा, तो जो कि मार्केट ने हमें अचीव करके दिया है। एक और एंट्री देखें, यहाँ पे मार्केट ने पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट बना के दिया और एक अच्छा शार्प मूव मार्केट ने बना के दिया। अब लास्ट टाइम तो मार्केट ने ये हाई था, अब इसके बाद जो है मार्केट का ये वाला एक हाई जो है वो हमें मिल सकता है। अब मार्केट ने अगर जैसे ये बुलिश कैंडल बना के दिया तो यहाँ अगेन हम एक लॉन्ग की एंट्री रख सकते हैं, प्रीवियस लो के नीचे स्टॉप लॉस, और ये जो प्रीवियस हाई था उसके ऊपर जो है हम अपना टारगेट जो है वो रख सकते हैं। तो देखें ट्रेडर्स, इस तरह से जो है हम अपनी ट्रेड को अचीव कर सकते हैं। तो अब आगे चल के देखते हैं, यहाँ पे ये जो एरिया पहले का एक पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट मार्केट ने बना के दिया था, तो ये देखें यहाँ पे मार्केट ने ये पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट पे मार्केट हिट हुई, सही है, और उसके बाद जो है मार्केट ने ये हाई ब्रेक करते ही मार्केट ऊपर निकल गई। तो यहाँ पे हमें एक तरह से एंट्री हमें लेने का मौका नहीं मिला। लेकिन अगली ट्रेड में जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे कि अगेन मार्केट जो है ये पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट पे आई, और एक मार्केट ने ये प्रीवियस एक हाई जो था वो, अब आप देखेंगे मैं आपको बताता हूँ, यहाँ से मार्केट जो है वो ड्रॉप हुई, ये हाई को मार्केट ने ब्रेक किया। ये वाले हाई को जैसे मार्केट ने ब्रेक किया, हमने यहाँ पे अपनी एक लॉन्ग की पोजीशन जो है वो एग्जीक्यूट की है। प्रीवियस लो के नीचे जो है वो स्टॉप लॉस रखेंगे, और लास्ट जो मार्केट ने टॉप लगाया था
وہ جو ہے ہمارا ایک پروفٹ ٹارگٹ ہو سکتا ہے. تو یہ ٹریڈرز جو ہے آپ اس کو یوز کر کے دیکھیں اور اس کو بیک ٹیسٹ کر کے دیکھیے گا. یہ پوائنٹ آف انٹرسٹ ایک آرڈر بلاک ایز اے آرڈر بلاک جو ہے وہ کام کرتا ہے. اب ٹریڈرز میں آپ کو ایک ایگزامپل میں دکھاتا ہوں کہ یہاں پہ جو ہے وہ مارکیٹ نے ایک ہائی ہمیں ڈیولپ کر کے دیا تھا یہاں پہ, اور اس کے بعد جو ہے وہ مارکیٹ نے ایک ٹاپ لگایا اور پھر اس ایریا کی طرف مارکیٹ نے اس پوائنٹ آف انٹرسٹ کی طرف مارکیٹ جو ہے وہ آیا ہے. تو ہم ایک لانگ کی انٹری جو ہے وہ یہاں پہ ایگزیکیوٹ کریں گے پریویس لو کے نیچے اسٹاپ لاس, اور یہ جو مارکیٹ نے ہمیں ہائی دکھایا ہے اس پہ ہم اپنا ٹارگٹ رکھ سکتے ہیں. تو دیکھیں کہ جیسی مارکیٹ جو ہے وہ اس زون میں آیا ہے اور کیسے یہاں سے پرائس جو ہے وہ جمپ کر کے مارکیٹ اوپر گیا ہے. اسی طرح ٹریڈرز کرنا اسی طرح ہی ہوگا. یہ اتنا امپورٹنٹ ہے پوائنٹ آف انٹرسٹ کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں جہاں بھی یہ گرین پوائنٹ اویلیبل ہوا ہے مارکیٹ نے ایک ٹاپ لگایا. اب دیکھیں ٹریڈرز اس ٹریڈ کو دیکھیں کہ یہاں سے مارکیٹ جو ہے وہ نیچے کی طرف آیا اور اس پوائنٹ آف انٹرسٹ پہ جا کے اگین مارکیٹ جو ہے وہ اس ٹارگیٹ کو مارکیٹ نے اچیو کیا ہے. اب ٹریڈرز یہ جو گرے بار ہے, میں نے ریڈ کی بات کی تھی, ریڈ نہیں ہے یہ گرے ہے. گرے پوائنٹ جو ہے وہ ہمارا پوائنٹ آف انٹرسٹ ہے بیرش زون کا. اب جب جب یہ گرے پوائنٹ آپ کو اویلیبل ہوگا یہاں پہ ایک مارکیٹ جو ہے یہاں سے ایک بیرش موو کرتے ہوئے نظر آئے گی. آپ دیکھیں گے ان دو ایریاز پہ مارکیٹ نے بیرش آرڈر بلاک اور بلش آرڈر بلاک ہمیں بنا کے دیا ہے. اب اگر دیکھیں یہاں پہ پوائنٹ آف انٹرسٹ ہوا, مارکیٹ نے اس ہائی کو بریک کیا, ہم نے یہاں پہ لانگ کی انٹری جنریٹ کی, تھوڑا سا نیچے اسٹاپ لاس رکھا, اور یہ جو بیرش آرڈر بلاک ہے یا یہاں تک جو ہے ہم اپنی انٹری ایگزٹ جو ہے ہم اس ٹریڈ کو لے سکتے ہیں. تو ٹریڈرز یہ دیکھیں یہ اتنا یوزفل ہے, آپ خود آٹومیٹکلی دیکھیں کہ جب سپلائی ایریا آیا تو مارکیٹ نیچے گیا, جب ڈیمانڈ ایریا آیا تو مارکیٹ آٹومیٹکلی یہ اوپر گیا. ایک اور ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں گولڈ کے چارٹ کے اندر, میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں ٹریڈرز یہ گولڈ کا چارٹ ہے. اب اس چارٹ کے اندر دیکھیں کہ سمپل کیا کرنا ہے آپ کو کہ پوائنٹ آف انٹرسٹ پہ مارکیٹ آیا اور مارکیٹ نے تھوڑا سا ایک اسپائک دیا, دوبارہ پوائنٹ آف انٹرسٹ کی طرح آیا, لانگ کی نا ہم نے انٹری جو ہے یہاں پہ جنریٹ کی, پریویس لو کے نیچے اسٹاپ لاس رکھا اور پریویس ہائی پہ ہم نے اپنا ٹارگیٹ رکھا, تو آٹومیٹکلی جو ہے یہاں پہ ہمیں ایک ٹریڈ اچھی مل جائے گی جس کی وجہ سے ہم پروفیٹیبل ہو جائیں گے. ایک اور ٹریڈ کی طرف میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. یہ پوائنٹ آف انٹرسٹ کی طرف مارکیٹ آیا, مارکیٹ نے گرین بار ہمیں بنا کے دیا جو کہ آرڈر بلاک ہوتا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہم نے انٹری لی, پریویس لو رکھا, نیچے اسٹاپ لاس, اور یہ ایریا جو ہے ہم نے اپنا ٹارگیٹ رکھا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمیں ایک اچھی انٹری ملی ہے. اسی طرح دیکھیں ٹریڈرز یہ پوائنٹ آف انٹرسٹ ہے بیرش آرڈر بلاک کا. تو بیرش آرڈر بلاک یہاں پہ جنریٹ ہوا, یہ ایک سیل کینڈل ہمیں یہاں سے دکھا, تو ہم نے جو ہے ایک شارٹ کی انٹری یہاں پہ جنریٹ کی. یہ جو ہمیں لاسٹ ایک لو تھا ہم نے اس کو اپنا ٹارگیٹ رکھا, پریویس ہائی کے تھوڑا سا اوپر ہم نے جو ہے اپنا اسٹاپ لاس رکھا, اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ مارکیٹ اگین جو ہے وہ نیچے کی طرف آئی ہے. اب دیکھیں ٹریڈرز یہاں پہ اگین مارکیٹ پوائنٹ آف انٹرسٹ پہ آیا, مارکیٹ اوپر نکلی, اور یہاں پہ ہم ایک لانگ کی پوزیشن جنریٹ کر سکتے ہیں. یہ اسٹاپ لاس ہے, یہ ہمارا جو ہے وہ ایک یہ پوائنٹ آف انٹرسٹ بیرش آرڈر بلاک کا, یہ ہماری جو ہے وہ ایک ایگزٹ پوائنٹ ہو سکتا ہے. تو ٹریڈرز جب آج جو ہے جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو یہ مارکیٹ اس وقت گولڈ کی بند ہوئی ہوئی ہے, لیکن جب کھلے گی تو ہوپ فلی مارکیٹ جہاں تک جا سکتی ہے. تو ٹریڈرز بالکل فری ہے یہ انڈیکیٹر, آپ اس کو یوز کر کے دیکھیں, بیک ٹیسٹ کر کے دیکھیں, اس کے ریزلٹس دیکھیں, بہت اچھے اور پروفیٹیبل ٹیبل آپ کو ہو سکتے ہیں. لیکن اس کو آپ کو ایٹ لیسٹ 1 ویک یا 1 منتھ جو ہے وہ اس کو ٹیسٹ کرنا ہے, اس کے بعد جو ہے یہ انڈیکیٹر آپ کے لیے یہ ہیلپ فل ہوگا. لیکن ایک دو ٹریڈ آپ نے لیے ہو تو اس کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ ایک دو ٹریڈ سے کچھ بھی نہیں پتا لگتا, کیونکہ ہر ٹریڈ پروفیٹیبل ہو بھی نہیں سکتا. تو اسی لیے آپ کو اس انڈیکیٹر کو اسٹاپ لاس کے ساتھ یوز کرنا ہے, اور جو ہے اس کو آپ یوز کر کے دیکھیں, یہ کافی ہیلپ فل ہوگا. تو چلیے اپنی پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے سپورٹ کریے
اس میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریے تاکہ میں آنے والی ویڈیوز آپ کے لیے اور ہیلپ فل بنا سکوں. تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں.